آپ کو معلوم ہے، آپ جانتے ہیں کہ تھوڑے دنوں پہلے اہل سنت والجماعت کا ایک عظیم نقصان اور دنیا اسلام کی ایک نامور قداور شخصیت کہ جن کی اپنی شان، جن کو لوگ تاج الشریعہ قبلہ آذری میاں مفتی اختر رضا خان صاحب کے نام سے جانتے ہیں رحمۃ اللہ تعالی علیہ، وہ وصال فرما گئے. اور آج ایک اور تارا ٹوٹ گیا. ہالینڈ میں خلیفہ حضور مفتی آدم ہند، حضور مفتی عبد الواحد صاحب، ان کا بھی آج وصال ہو گیا. عالم کی موت عالم کی موت ہوا کرتی ہے. بلا شبہ حضور تاج الشریعہ ایک عظیم شخصیت تھے اور ان کی شان کا کیا کہنا، ان کے فل بدی اشعار کا کیا کہنا، اور جس طرح اردو میں کلام کرتے تھے اس طرح عربی کے اندر بھی وہ اشعار کہہ دیتے تھے. بڑے فصیح و بلیغ اور علمی شخصیت، اور کون نہیں جانتا. بس ان کی تعریف کرنا یعنی کہ سورج کو آئینہ دکھانے کے مترادف ہے. ہم کیا تعریف کریں گے، ہم تو کچھ جانتے ہی نہیں. بڑی عظیم شان تھی. چند اشعار ان کی رحلت پر ترتیب پائے ہیں، دل کرتا ہے کہ میں آج اس محفل میں پیش کروں. آئیے ایک مرتبہ درود پاک کا نظر پیش فرمائیے. راہبرو پیر طریقت اختر ملت چلے، راہبرو پیر طریقت اختر ملت چلے، پیکرے لطف و عنایت اختر ملت چلے، رہبرو پیر طریقت اختر ملت چلے. یادگار آلہ حضرت اختر ملت چلے، یادگار آلہ حضرت اختر ملت چلے. ہم ہوئے محروم نعمت اختر ملت چلے، ہم ہوئے محروم نعمت اختر ملت چلے. الوداع حامی سنت اختر ملت چلے، الوداع حامی سنت اختر ملت چلے، حسرتا ماحی بدعت اختر ملت چلے، حسرتا ماحی بدعت اختر ملت چلے. رہبرو پیر طریقت اختر ملت چلے، اور مصطفیٰ کی کر کے مل
درخت اختر ملت چلے مصطفیٰ کی کر کے مدرگت اخترے ملت چلے دھا کے باطل پر قیامت اخترے ملت چلے دھا کے باطل پر قیامت اخترے ملت چلے متقیوں پارسا ڈھونڈے کہاں ان سا کوئی متقیوں پارسا ڈھونڈے کہاں ان سا کوئی وقار اہل سنت اختر ملت چلے وہ وقار اہل سنت وہ وقار اہل سنت اختر ملت چلے یادگار آلہ حضرت اخترے ملت چلے اور کس کس نے ان کی زیارت کی ہے نا دیکھ کر حضرت کا چہرہ یاد آتا تھا خدا ولی وہ ہے جس کا چہرہ دیکھ کر اللہ یاد آتا ہے اللہ والا وہ دیکھ کر حضرت کا چہرہ یاد آتا تھا خدا خوبصورت نیک سیرت اختر ملت چلے خوبصورت نیک سیرت اختر ملت چلے یادگار آلہ حضرت اختر ملت اور جنازے میں کتنی تمام تھی یاد ہے نا حق و باطل میں تمیز ان کا جنازہ کر گیا حق پر کون ہے باطل پر کون ہے یہ فیصلہ جنازہ کرتا ہے حق و باطل میں تمیز ان کا جنازہ کر گیا اس قدر آئی تھی خلقت اختر ملت چلے اس قدر آئی خلقت اختر ملت چلے رہبر و پیر طریقت اختر ملت چلے عالم روحانیت میں شادمانی کا سما پاک روح جاتی نا پاک روح مرحبا مرحبا کی گونجے خوشبوؤں میں لپٹی ہوئی ہر طرف مرحبا مرحبا کی ہوائیں ہوتی عالم روحانیت میں شادمانی کا سما عالم فانی پہ رقت اختر ملت چلے عالم فانی پہ رقت اختر ملت چلے عالم فانی پہ رقت اختر ملت چلے
آج ہر سنی کا سینہ ہجر میں ہے چاک چاک. آج ہر سنی کا سینہ ہجر میں ہے چاک چاک. آہ دیکھ کر داغ فرقت اختر ملت چلے, آہ دیکھ کر داغ فرقت آہ دیکھ کر داغ فرقت اختر ملت چلے. آج ہر سنی کا سینہ ہجر میں ہے چاک چاک. آج ہر سنی کا سینہ ہجر میں ہے چاک چاک. آہ دیکھ کر نام فرقت اختر ملت چلے, آہ دیکھ کر داغ فرقت اختر ملت چلے. رہبرو پیرے طریقت اختر ملت چلے. اور عرش پر دھومیں مچی ہے مرحبا کی اے عبید. حشر میں عرش پر دھومیں مچی ہے مرحبا کی اے عبید. فرش ہے غمگین برحلت اختر ملت چلے, فرش ہے غمگین برحلت اختر ملت چلے. رہبرو پیرے طریقت اختر ملت چلے. پے کرے لطف و عنایت اختر